ہمارا یہاں پہ آنے کا جو مقصد ہے یہ عام جو گجر گلی لور ہل اپر ہل نجار ملا شیخ ملا اس کی جو عوام یہ ہے یہ در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہے کیونکہ آج جو ہمارا مقصد یہاں پہ جمع ہونے کا ہے یہ مقصد ہمارا یہ ہے کہ ہمیں 2006 سے جو راشن یہاں پہ گجر گلی کے اندر دی جا رہی تھی وہ راشن جو ہے آج اس مہینے کے اندر ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ راشن جو ہے آپ نیچے شری کنڈی سے لے آؤ اور ہماری جو عوام یہاں غریب عوام ہے یہ در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہے یہاں سے جانا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے اور ہمیں جو راشن آج سے پہلے تقریباً 20 سال سے یہاں راشن ڈپو تھا اور راشن مل رہی تھی آج ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہماری جو راشن ہے وہ آج کے بعد جو ہے وہ نیچے سے شری کنڈی اور دلوا سے لانی پڑے گی اس کو ہم ناگوار سمجھتے ہوئے یہاں کی جو عوام ہے لگ بھگ تقریباً 200 گھر ہیں اور 200 راشن کارڈ جو ہیں ہماری اپیل آج کی گورنمنٹ سے آج کی برسر اقتدار سرکار سے ہماری یہ اپیل موجبانہ گزارش ہے ہم ہاتھ جوڑ کے عرض کرتے ہیں ایڈمنسٹریشن سے عرض کرتے ہیں ٹی ایس او صاحب سے ہماری یہ گزارش ہے کہ ہماری جو راشن یہاں پہ دی جا رہی تھی آج سے پہلے 20 سال جب یہاں راشن دی گئی آج اچانک یہ کیا بات ہو گئی یا کیا وجہ ہوگی کہ راشن جو ہماری ہے وہ یہاں پہ نہیں ملی ہماری یہ گزارش ہے کہ ہم ہاتھ جوڑ کے یہ غریب عوام جو ہے یہ اپر ہل کے رہنے والے لوگ یہ گجر گلی کے رہنے والے لوگ یہ لور ہل کے رہنے والے لوگ شیخ ملا ہو یا نجار ملا ہو پڈر ڈار ہو کلا کے لوگ ہو ان کو جو ہے آج در در کی ٹھوکریں کھانی پڑی ہیں یہ غلط ہمارے ساتھ نا انصافی ہو رہی ہے جناب یہ ہمارے ساتھ جب بھی ایس ٹی کا مسئلہ ہو یا کوئی بھی ہو اب ایس ٹی کے لیے تو اتنی اصولیت رکھی گئی ہے تبھی راشن یہاں دے رہے تھے 20 سال سے آج تو نیچے لے رہے ہیں یہ ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے نا انصافی اگر دیکھیں اس کی باؤنڈری دیکھی جائے تو وہ تنگالی کے ساتھ تنگالی کو رکھو آپ کہاں نظر مارو کہاں پہنچتی ہے وہ تو راشن دے رہے ہیں دلوا میں کی وجہ سے ڈیلر صاحب نے جو راشن ہے وہ سنگلدان کے قریب جو ہے لور دلوا وہاں پہ راشن جو ہمیں دے رہے ہیں بلا رہے ہیں تو کچھ قریب لوگ ہم میں سے کچھ ایسے ہیں کچھ بوڑھے ہیں کچھ ہینڈیکیپس ہیں تو آپ کا اس میں جو ہے ایڈمنسٹریشن سے کیا مطالبہ رہے گا ایڈمنسٹریشن سے ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ ہمیں جہاں پہلے راشن دی جا رہی تھی وہیں پہ راشن ملنی چاہیے کیونکہ یہاں پہ کوئی دقت نہیں ہے یہاں پہ روڈ ہے میکڈم پڑا ہے روڈ پہ فرسٹ کلاس طریقے سے اور باقی دیگر علاقہ جات میں بھی ہم گئے جہاں پہ جو باقی ڈیلر حضرات ہیں وہ کھچروں پہ راشن جو ہے لوڈ کر کے پرانے جو ڈپو تھے وہاں پہ راشن دے رہے ہیں